مریم نواز کے چچا کی حکومت وفاق میں اور ان کی اپنی حکومت پنجاب میں، اور انہوں نے جو ہے وہ آئی ایس آئی کو کال ریکارڈ اور ٹریس کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ کل صاحب کی عدالت سے کیسے انصاف کا بول بالا ہوتا ہے؟ ووٹ کے حق پر کوئی بات نہیں کر رہا، عوام نے ایک مخصوص سیاسی جماعت کو ووٹ دیا، اگر بندہ جیل میں تھا۔ مقدمات درج کرنے والوں کو، کروانے والوں کو شرم آنی چاہیے، زیادہ نہیں لیکن تھوڑی سی آنی چاہیے۔ راہبروں سے رازنوں کا رابطہ محفوظ ہے، دیس میرا لٹ گیا اور فیصلہ محفوظ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں گلفام چودھری، آپ دیکھ رہے ہیں آئی آر کے نیوز۔ پاکستان میں ہونے والی کچھ اہم ترین ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ فرسٹ آف آل، سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج مخصوص جسموں کے حوالے سے جو کیس زیر سماعت تھا اس کی سماعت مکمل ہو چکی، تمام تر فریقین کے دلائل مکمل ہو چکے، الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل مکمل ہو چکے، سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی صاحب بھی اپنے دلائل مکمل کر چکے ہیں، اور فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے اور وہ فیصلہ کسی بھی وقت سنایا جائے گا۔ اور یاد رہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے سے قبل ہی مختلف اطلاعات، مختلف خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ فرسٹ آف آل، کچھ ذرائع کلیم بھی یہ کر رہے ہیں کہ تین دڑوں میں جو ججز ہیں وہ ڈیوائڈ ہو چکے ہیں۔ ایک وہ ہے جو کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا یہ حق ہے، یعنی سنی اتحاد کونسل کا یہ حق ہے اور ان کو ہی ملنی چاہیے۔ دوسرا دھڑا وہ ہے جو کہتا ہے نہ سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے اور نہ ہی حکومت کو ملنی چاہیے۔ اور تیسرا دھڑا وہ ہے جو کہتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو اس کو برقرار رکھنا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس کے حق میں فیصلہ آتا ہے، اور اگر آئینی طور پر، قانونی طور پر اور اس تمام تر ہیئرنگ جو ہم نے اتنے دن سنی، اگر اس کو دیکھا جائے تو لگتا ہے، اور اس تمام تر ہیئرنگ کے بعد اگر دیکھا جائے تو یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کی ہی بنتی ہیں، کیونکہ ان کے امیدواروں نے بھاری اکثریت لی ہے اور لوگوں نے ان کو ووٹ بھی دیا ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کل صاحب کی عدالت سے کیسے انصاف کا بول بالا ہوتا ہے اور کیسے آج معاملات چلتے ہیں۔ حالانکہ آج کل صاحب جو تھے وہ انہوں نے فیصل صدیقی صاحب کو یہاں تک کہا، اگر اس کی بات کریں گے تو ہم پھر 2018 کے الیکشن کے جو ہے نا اس حوالے سے نوٹس لے لیں گے اور کیس کو لگا دیں گے۔ یعنی الیکشن 2024 کے اندر جو مبینہ طور پر دھاندلی ہوئی اور اس میں تمام تر سہولت کاری ہوئی، اور الیکشن کمیشن کی واضح طور پر کھلم کھلا بدماشی کے باوجود بھی قاضی صاحب اس کے اوپر انصاف کرنے کی بجائے 2018 اور اپنے وہ ریفرنس والے جو ان کے تکلیف ہے اس کو لے کے اور ایکسٹینشن کے چکروں میں وہ اس کیس کی کاروائی جو ہے وہ واضح طور پر ایک جانبدار ہو کر کر رہے ہیں۔ اس پر عطم اللہ صاحب نے بھی اطلاع دی ہے، انہوں نے کہا کہ اس موقع پر ہم حق کی بات کوئی بھی نہیں کر رہا، یعنی ووٹ کے حق پر کوئی بات نہیں کر رہا، عوام نے ایک مخصوص سیاسی جماعت کو ووٹ دیا۔ اب سارے جانتے ہیں کہ ووٹ کس کو پڑا، انتخابات کو شفاف بنانا ضروری ہے۔ صورتحال کے مطابق ایک بڑی سیاسی جماعت کو ووٹ ملا جس کو انتخابی عمل سے نکال دیا گیا۔ بات سیاسی جماعت کی نہیں بلکہ عوام کے ووٹ کے حق کی ہے۔ 2018 میں بھی انتخابات پر سنجیدہ سوالات اٹھے تھے، الیکشن کمیشن پر بھی سوالات اٹھے تھے، کیا خاموش رہیں، عوام کا حق پامال ہونے دیں؟ کیا الیکشن نارمل حالات میں اور شفاف ہوئے تھے؟ کیا ایک بڑی سیاسی جماعت کو اپنے امیدواروں کو دوسری جماعت میں کیوں بھیجنے پڑے؟ انہوں نے ایک سوال رکھا کہ اگر حالات اتنے اچھے تھے، آل از ویل تھا، تو ایسی کیا مجبوری بنی کہ ایک بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کو اپنے امیدواران سنی اتحاد کونسل میں کیوں بھیجنے پڑے؟ تو یہ کچھ سوالات تھے۔ بہرحال اب فیصلہ محفوظ کیا گیا، دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ اس کے بعد وفاقی حکومت نے آئی ایس آئی کو کال ریکارڈ اور ٹریس کرنے کا اختیار دے دیا ہے، یعنی اپنے پاؤں پر انہوں نے خود کلہاڑی ماری ہے۔ ماضی میں اگر ہم بات کریں تو مریم نواز شریف صاحبہ پریس کانفرنس میں اکثر یہ کہتی سنائی دیتی تھی کہ ان کو کس نے حق دیا کہ میری کال ریکارڈ کریں، ان کو کس نے یہ رائٹ دیا کہ میری کال ٹیپ کریں اور اس پر جو ہے یہ پروپیگنڈا کریں، ان کو معافی مانگنی چاہیے، پرویز رشید اور میری کال کو کیوں ریکارڈ کیا گیا؟ لیکن آج وہی مریم نواز کے چچا کی حکومت وفاق میں اور ان کی اپنی حکومت پنجاب میں، اور انہوں نے جو ہے وہ آئی ایس آئی کو کال ریکارڈ اور ٹریس کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ یعنی وفاقی حکومت نے قومی سلامتی اور کسی بھی جرم کے خدشے کے تناظر میں انٹر سروسز انٹیلیجنس کو فون ٹیپ کرنے کی اجازت دے دی اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج ملتے ہیں۔ واضح ہے کہ 30 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس ایک کیس تھا، ثاقب نثار صاحب کے بیٹے اور بشر بی بی کے آڈیو لیکس کے حوالے سے۔ انہوں نے فیصلے کے حکم نامے میں لکھوایا تھا کہ قانون کے مطابق شہریوں کی کسی قسم کی سرویلنس غیر قانونی عمل ہے۔ یعنی انہوں نے بتایا تھا کہ اکارڈنگ دا لا ہم اس چیز کو الاؤ نہیں کر سکتے کہ کوئی بھی انٹیلیجنس ایجنسی، کوئی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کا ادارہ کسی عام آدمی کی کال کو ریکارڈ کرے یا ان کی پرائیویسی کے اندر انوالو ہو۔ لیکن حکومت نے بذات خود اجازت دے دی ہے،
اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہی مسلم لیگ نون، یہی پیپلز پارٹی، یہی لوگ جو آج اقتدار میں بیٹھ کر جلسے دے رہے ہیں، یہی لوگ کل کو آپ کو روتے چیختے اور پیٹتے نظر آئیں گے۔ اس پر عمر یوب صاحب نے رد عمل دیا اور انہوں نے کہا کہ حکومت نے ٹیپ ریکارڈ کی اجازت دے کر اپنے لیے پھندا تیار کر لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ حکومت نے کار ریکارڈنگ دے کر اپنے پاؤں پر خود کلہاڑا مارا ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے آئی ایس آئی کو کال ریکارڈ اور ٹریس کرنے کا اختیار دینے کے فیصلے پر انہوں نے تبصرہ کیا، اور انہوں نے کہا دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا کہ شہریوں کے کال ریکارڈ کیے جائیں، حکومت نے ٹیپ ریکارڈ کی اجازت دے کر اپنے لیے پھندا تیار کروا لیا ہے۔ اور یہ بڑی واضح ہے بات کہ یہ چیز آنے والے دنوں میں ان کو نقصان بھی دے گی۔ اس کے بعد بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کے تین مقدمات میں عبوری ضمانتوں پر فیصلہ محفوظ تھا اور آج سنایا جانا ہے۔ اس میں جناح ہاؤس، عسکری ٹاور اور تھانہ شادمان جلاؤ گراؤ کے مقدمات میں وہ نامزد ہیں، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ پرچے کٹے تھے، جب یہ واقعات ہوئے تھے تو خان صاحب کہاں تھے، اور اگر بندہ جیل میں تھا، باہر نہیں تھا، تو مقدمات درج کرنے والوں کو، کروانے والوں کو اور اس کے اوپر جو بھی معاملے کو ٹیک آف کر رہا ہے اس کو شرم آنی چاہیے، زیادہ نہیں لیکن تھوڑی سی آنی چاہیے۔ جو بندہ جیل میں ہے اور اس کے اوپر آپ نے وہ ایف آئی آر کی تب جب وہ یہاں نہیں تھا، یہ ایسے ہی ہے جیسے عمران ریاض خان صاحب کو غائب کیا گیا اور جب وہ غائب تھے تو اس دوران ان کے اوپر پرچے ہوتے رہے، تو انہیں آئی جی پنجاب کا پرچہ ہوا اور اس طرح کے بہت سے پرچے تھے، توڑ پھوڑ کے پرچے ہوئے، بندہ غائب ہے لیکن پرچے جاری ہیں۔ جس طرح وہ کہتے ہیں کہ راہ بروں سے رازنوں کا رابطہ محفوظ ہے، دیس میرا لٹ گیا اور فیصلہ محفوظ ہے، تو پاکستان کے اندر فیصلے محفوظ ہوتے ہیں، اور محفوظ ہونے کے بعد ایسے محفوظ ہوتے ہیں کہ کہیں سے ایک محفوظ مقام سے اٹھ رہتا ہے اور وہ سنا دیا جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس معاملے میں کیا کرتی ہے۔ خیر، اس کے بعد ایک دلچسپ خبر آپ کو بتائیں، کے پی کے اسمبلی میں ملازمین کی بھرمار، کرسیاں بھی کم پڑ گئیں۔ یعنی وہاں کی بڑی دلچسپ رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے، وہاں کے بیشتر ملازمین کے پاس بیٹھنے کو کرسی اور کرنے کو کام کوئی نہیں ہے، اور جو وہاں کے اراکین ہیں ان کی تعداد 119 ہے جبکہ ملازمین کی تعداد 794 ہو چکی ہے، اور بیشتر ملازمین جو ہیں وہ سابق اسپیکر اسد کیسر اور مشتاق غنی کے دور میں، جبکہ کچھ لوگ سابق وزیر اعلیٰ محمود خان کے دور میں بھرتی ہوئے۔ تو سوال تو بنتا ہے بھائی کہ صوبائی حکومت ہے اور اسمبلی کے اندر اراکین کم ہیں اور ملازمین زیادہ ہیں، اس کے اوپر علی من گنڈا پور اور خیبر پختونخوا حکومت کو بھی سوچنا پڑے گا۔ آخر میں بات کریں گے خواتین جو قیدی ہیں، ان کو آج پیش کیا گیا سرمن جوید اور علی حمزہ کو گوجرانوالہ عدالت میں، اور ان کو مزید جو ہے وہ ریمانڈ بھی دیے جانے کے حوالے سے سفارشات آئیں۔ اگر ان کے ہم عزم کی بات کریں تو انہوں نے آج بھی وہاں پر واضح طور پر ایک پیغام دیا کہ ہمارے اوپر ایک نہیں 180 ایف آئی آر بھی کاٹیں گے تو وفا عمران خان کے لیے، اور انہوں نے یہ پیغام دیا کہ ہم خان صاحب سے وعدہ کرتی ہیں، کمٹمنٹ کرتی ہیں کہ آپ ہماری وجہ سے بلیک میل نہ ہوئیے گا، آپ جب بھی پیچھے دیکھیں گے ہم آپ کے پیچھے کھڑی ہوں گی۔ تو یقینی طور پر ان خواتین کے حوصلے کو سلام ہے جن کو ایک سال ہو گیا لیکن وہ نہ ٹوٹیں نہ جھکیں اور نہ ہی اس بزدل حکومت کے سامنے انہوں نے گھٹنے ٹیکے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔